بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھک دوا برومیم۔ آلات تنفس، سانس کی امراض، کن پیڑے اور گلڑ اس کی اہم علامات میں سے ہیں۔ اب کسی قدر تفصیل کے ساتھ اس کی دیگر علامات کا تذکرہ کیا جائے گا۔ یہ دوا سب سے زیادہ آلات تنفس پر اثر کرتی ہے، سانس کی نالیوں اور بچوں پر خاص اثر رکھتی ہے۔ کان پیڑے اور گلڑ اس میں پائے جاتے ہیں، غدودوں میں رطوبت آنے کا رجحان پایا جاتا ہے۔ مریض عجیب و غریب وہم میں مبتلا ہوتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ کوئی شخص اس کے کندھے کے اوپر سے جھانک رہا ہے، اور اگر وہ مڑ کر دیکھے تو ضرور کوئی نہ کوئی موجود ہوگا۔ بائیں طرف کا سر درد، درد شقیقہ جو جھکنے اور دودھ پینے سے بڑھتا ہے، ندی نالا عبور کرتے وقت سر چکراتا ہے، کالی کھانسی میں مفید ہے، تشنجی کھانسی اور ساتھ سانس کی نالی میں بلغم کھڑکھڑاتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، دم گھٹتا ہے، گلا بیٹھ جاتا ہے، بخار اتر جانے کے بعد کھانسی ہوتی ہے، خشک کھانسی اور آواز بگڑ جاتی ہے، چھاتی میں درد اوپر کی طرف چلتا ہے، سانس لیتے وقت ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے۔ نرخرے کے خوناک میں مفید ہے، سانس کی نالیوں میں دھواں بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ برومیم وبائی خوناک میں بھی مفید ہے اور زبردست اثر رکھتی ہے، اس کے علاوہ عورتوں میں مفید ہے۔ اندام نہانی سے اونچی آواز میں ریاح کا اخراج ہوتا ہے، حیض وقت سے پہلے اور مقدار میں زیادہ آتے ہیں، جھیلیاں خارج ہوتی ہیں، پستانوں کی رسولی اور چبھن والا درد ہوتا ہے، پستان سے بغل تک سوئیاں چبھتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں۔ ناظرین کرام، مقدار خوراک 1 سے 3 طاقت کا صفوف دن میں 2 یا 3 بار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام، اب تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔